السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سبھی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ سبھی حضرات کو معلوم ہوگا کہ ہند کے مشہور معروف عالم دین، مفکر قوم ملت، شہنشاہ خطابت، ماہی شرک و بدعت، خاطی کفر، ترجمان حق و صداقت، حامی قرآن و سنت، پیکر و اخلاص و محبت، پیر طریقت، رہنمائے شریعت، ترجمان دیوبند، شیر کرناٹک، شاہ ملت، حضرت اقدس علامہ و مولانا سید انظر شاہ قاسمی صاحب ام اے دامت برکاتہم کا جمعہ بیان بروز 29 جنوری 2021 مطابق 15 جمادی الثانی سن 1442 ہجری بمقام مسجد نور الہی نندنی لے آؤٹ نزد راج کمار سمادھی بینگلور میں ہونا طے پایا ہے۔ آپ حضرت والا کا جمعہ بیان مکسلر اور یوٹیوب پر لائیو بھی سن سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو شاہ ملت گروپ سے مل جائے گا، یا گوگل پر سرچ کریں سید انظر شاہ آن مکسلر۔ بیان ٹھیک پونے 1 بجے انشاءاللہ شروع ہو جائے گا، جس میں بہت ضروری عنوانات پر بات ہونی ہے، وہ مندرجہ ذیل ہے۔ نمبر 1، وارثین انبیاء کے دشمن اگر زمانے نبوت میں ہوتے۔ نمبر 2، زمین کی گہرائی میں 180 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر کیا اس کے نیچے جہنم کے محل عقوع کا پتہ دیتے ہیں۔ نمبر 3، خلاف سنت محافل نکاح میں شرکت کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ نمبر 4، ہر جگہ ہر وقت کیا جانے والا چھوٹا سا استخارہ۔ نمبر 5، 3 عبداللہ نام کے بیٹوں میں 1 عبداللہ کو حسب وصیت قاضی ترکے سے محروم کیسے کرے گا۔ 1 ضروری اعلان سماعت فرمائیے، دور دراز سے جمعہ کے لیے تشریف لائے مہمانوں کے لیے دوپہر کے کھانے کا انتظام مسجد کے تحتانی منزل میں ہوگا انشاءاللہ۔ آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ وقت مقررہ اور مقام پر کثیر تعداد میں پہنچ کر حضرت والا کے بیان سے مستفیض ہوں۔ جزاک اللہ خیرا۔ بندہ خادم شاہ ملت بشیر احمد رشیدی۔